واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. حضرات, میں اپنے ان نوجوان ساتھیوں, بھائیوں اور بیٹوں سے زیادہ آپ حضرات کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے ان ساتھیوں نوجوانوں کی حوصلہ افزائی کی اور انہوں نے یہاں آج اللہ کے نام پر کی نقاب کشائی, اور وہ مشکلات جو آج پاکستان اور اہل پاکستان کو درپیش ہیں اور ان کے حل کے بارے میں گفتگو کی کوشش کروں گا. میرے لیے یہ ایام بڑے مشکل ہوتے ہیں, موسم گرما اور سرما کے درمیانی دن, چاہے سرما کی آمد ہو چاہے گرما کی آمد ہو, اس لیے کہ یہ دونوں موسم بہار کے موسم کہلاتے ہیں, اور ان موسموں میں بڑی کثرت کے ساتھ لوگ پاکستان کے مختلف شہروں اور بستیوں میں جلسوں کا انعقاد کرتے ہیں, اور پھر ان کا اصرار ہوتا ہے ہر جگہ سے کہ میں ان کے ہاں ضرور حاضری دوں, اور باوجود میری گزارشات کے اور اس بات کے کہ پاکستان کے ہر بڑے قصبے اور ہر بڑے شہر میں میں حاضری نہیں دے سکتا, لیکن لوگوں کا اصرار انکار پر غالب ہی آتا ہے, اور پھر میرے لیے یہ دن اور بھی زیادہ مشکل اس لیے ہو جاتے ہیں کہ پچھلے پہر سفر شروع ہوتا ہے, رات کو تقریر ہوتی ہے, پھر گھر واپسی ہوتی ہے, اور صبح دم اور کئی علاقوں سے لوگ وقت لینے کے لیے آئے ہوئے ہوتے ہیں, اور وہ دوست جو وقت لینے کے لیے آتے ہیں وہ دماغ تقریر سے کم خرچ نہیں کرواتے, اس لیے کہ گھنٹہ گھنٹہ ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ بحث کرتے رہتے ہیں, جی آپ ضرور آئیں, اور میں ان کو کہتا ہوں کہ اگر پاکستان کی بستیوں قصبوں دیہاتوں اور شہروں کو شمار کیا جائے تو 10 برس میں بھی میں پاکستان کی ساری بستیوں میں حاضری نہیں دے سکتا, لیکن اس کے باوجود بہرحال ان کی محبت کی وجہ سے مجھے باقی اپنے سارے کام سمیٹ دینے پڑتے ہیں, اور اس وجہ سے انسان ہوں پیالہ و ساغر نہیں ہوں میں, تھک جاتا ہے انسان خون اور جسم, اور انسان جو گوشت پوست کا مرکب ہوتا ہے اس کے اندر اتنی ہمت طاقت نہیں ہوتی کہ وہ دن رات اتنا سفر کر سکے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے بھائی اور میرے ساتھی اور میرے دوست خطبہ حضرات مولانا یزدانی صاحب, قاری عبدالحفیظ صاحب, مولانا عبداللہ شیخوپوری صاحب, مولانا عبدالعلیم صاحب اور دیگر بھائی جو یہ دن رات سفر کرتے رہتے ہیں, ان کی بڑی بہادری کی بات ہے, لیکن میں واقعی طور پر بیٹھ کر تقریر کرنا پسند نہیں کرتا, لیکن کیا کیا جائے کہ کھڑے ہونے کی سکت نہیں ہے, اس لیے وقت بھی کافی بیت چکا ہے. میں چاہوں گا کہ یہ جو وقت مجھے ملا ہے اور یہ موقع جو مجھے میسر آیا ہے آپ سے ہم کلام ہونے کا, اس موقع کا کوئی لمحہ بھی کسی ایسی بات میں صرف نہ کروں جو میرے لیے, آپ کے لیے, ملک کے لیے, قوم کے لیے یا ہماری آخرت کے لیے مفید نہ ہو. انشاءاللہ میں کوشش یہ کروں گا کہ اپنی ساری تھکاوٹوں کے باوجود اپنی توانائیوں کو بروئے کار لا کر آپ کی خدمت میں کتاب و سنت کی روشنی میں کوئی حق کی بات کہہ سکوں. آپ اللہ سے دعا مانگیے اللہ مجھے سچ اور حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.
آپ جانتے ہیں ہمارا ملک اس وقت بڑے کڑے حالات سے گزر رہا ہے، اور یہ صرف پاکستان کی بات نہیں ہے بلکہ سارا عالم اسلام اس وقت جن حالات سے دوچار ہے، ایسے حالات عالم اسلام پر کبھی وارد نہیں ہوئے۔ اس وقت دنیا میں مسلمان بہت بڑی تعداد میں ہیں، اتنی بڑی تعداد کہ 1400 برس کی اسلامی تاریخ میں مسلمانوں کی کبھی اتنی تعداد نہیں ہوئی ہے جتنی آج ہے۔ آج کے اعداد و شمار کے مطابق مسلمان 1 ارب 20 کروڑ سے زیادہ ہے، 1.25 ارب کے قریب مسلمانوں کی تعداد ہے، اور دنیا میں اس وقت مسلمانوں کی 45 سے زیادہ سلطنتیں، مملکتیں، حکومتیں موجود ہیں، 45 سے زیادہ ملک ایسے ہیں جو مسلمانوں کے ہیں، جہاں مسلمان حکمران ہیں، مسلمان سربراہ۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج مسلمانوں کے پاس اتنی دولت ہے، اتنا مال ہے کہ اتنی دولت اور اتنے مال کا کبھی تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ مجموعی طور پر جو مال و دولت ہے اس کا کیا کہنا، انفرادی طور پر بعض مسلمانوں کے پاس اتنا سرمایہ موجود ہے کہ کبھی اتنا سرمایہ دنیا کے بادشاہوں کے پاس بھی نہیں ہوتا تھا، عام آدمیوں کے پاس، عام مسلمانوں کے پاس اتنا سرمایہ ہے۔ ابھی پچھلے دنوں دنیا بھر کے اخبارات میں بھی اور پاکستان کے اخبارات میں بھی ایک شخص ہے جس کا نام ہے عدنان خاشق جی، اس کا تذکرہ اخبارات میں بڑے تسلسل کے ساتھ آیا ہے۔ اس کے بارے میں، ایک عام آدمی ہے، سعودی عرب کا رہنے والا ہے اور اب امریکہ اور یورپ میں رہتا ہے، اس کے متعلق اخبارات نے لکھا کہ اس کا ذاتی خرچہ روزانہ کا 18 لاکھ روپے ہے۔ وہ خرچہ جو کاروباری نہیں ہے، صرف وہ خرچہ جو اپنی ذات پہ صرف کرتا ہے، وہ 18 لاکھ روپے روزانہ ہے۔ اتنی دولت، اتنا مال، اور اس کی ایک ملک کے اندر زمین جو ہے وہ 4 لاکھ ایکڑ سے زیادہ ہے، صرف ایک ملک میں۔ اور یہ ایک آدمی کا عالم ہے، اس طرح کے بے شمار ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں ایسے لوگ ہیں جن کے پاس دولت کی یہ فراوانی، مال کی یہ بہتات۔ اور جہاں تک حکومتوں کا تعلق ہے، آپ یہ بات سن کر حیران رہ جائیں گے کہ اس وقت دنیا میں سب سے زیادہ فی کس آمدنی اگر کسی ملک کی ہے تو وہ امریکہ کی نہیں، فرانس کی نہیں، جرمنی کی نہیں، سویڈن کی نہیں، ڈنمارک کی نہیں، بیلجیم کی نہیں، بلکہ ایک مسلمان ملک کویت ہے کہ پوری دنیا میں جس کی فی کس آمدنی ساری دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ یہ مسلمانوں کا حال ہے، مال، دولت، تعداد، ملک۔ لیکن اگر ہم ان کے حالات کو دیکھیں تو ضربت علیہم الذلۃ والمسکرہ، جتنے آج مسلمان ذلیل ہیں، خوار ہیں، پریشان ہیں، بے کس ہیں، بے بس ہیں، مظلوم ہیں، مقہور ہیں، کائنات کے کسی دور میں مسلمان اتنے بے کس نہیں ہوئے۔ جتنے آج مسلمان ذلیل ہیں، خوار ہیں، دنیا کی ساری تاریخ میں مسلمان کبھی اتنا ذلیل نہیں ہوئے۔ کبھی ہم نے اس بات پہ غور کیا ہے کہ تعداد سب سے زیادہ، مال،
بہت زیادہ ملک لا تعداد اور ذلت بھی انتہا. سبب کیا ہے, وجہ کیا ہے, اس کی علت کیا ہے, یہ کیوں ہے کہ کبھی ہم 313 تھے, صرف 313, اور کوئی ہماری طرف ٹیڑھی نظر کر کے دیکھنے کی جرت نہیں کرتا تھا, اور آج ایک ایک مسلمان ملک کو دیکھ لو, 10 کروڑ مسلمانوں کا سربراہ ہے ضیاء الحق اور فوجی ہے, جرنیل ہے, سینے پہ 20 ستارے لگائے ہوئے ہیں, 20 تمغے سجائے ہوئے ہیں, اور حالت کیا ہے, راجیو گاندھی کی بیوی کے سامنے رکوع میں جھکا ہوا ہے. کھلو جاؤ بھائی, تسی بڑے کالے ہو, ایک ادھر بولے ہیں وجہ کی, ایک ادھر بول کے, عجیب بات ہے. پہلے بات تو سن لو, پھر اکٹھے ہی لڑیں گے اس سے. تم تو گھر جا کے سو جاؤ گے, اکیلا میں ہی یہاں کھڑا رہ جاؤں گا. ہم تمہارے ساتھ ہیں, اللہ صاحب قدم دو, ہم تمہارے ساتھ ہیں, اللہ صاحب قدم دو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. تو میں یہ کہہ رہا تھا, 313 تھے, کسی کے سامنے نہ جھکتے تھے. آج 1 ارب 20 کروڑ ہے, اوروں کو چھوڑو, ہم اس ملک میں 10 کروڑ ہیں. 10 کروڑ اگر مرنے کا عزم کر لیں, رب کعبہ کی قسم ہے, مشرق و مغرب مل جائے, روس امریکہ کی قوتیں اکٹھی ہو جائیں, یہ 10 کروڑ اللہ کی راہ میں مٹنے کا عزم کر لے, ساری کائنات مل کے ان کو مٹا نہیں سکتی ہے. آج سبب کیا ہے, صرف 313, صرف 313, اور مکے سے نکل کر مدینے پہ یلغار کرتے ہوئے آئے, چڑھائیں گی رحمت کائنات علیہ الصلات والسلام. خبر ملی, حالات انتہائی بگڑوں, صورتحال انتہائی پریشان کن. مدینہ طیبہ چھوٹی سی بستی, اور مسلمان 2 طبقوں کے, ایک ہجرتوں کے ستائے ہوئے, ایک مہاجروں کا بوجھ اٹھائے ہوئے, 2 طبقے مسلمانوں کے, کچھ ہجرتوں کے مارے ہوئے, اپنے وطن سے نکالے ہوئے, اپنے گھروں سے بے گھر کیے ہوئے, اپنی دولت لٹائے ہوئے, اپنے بچے چھنوائے ہوئے, اپنے دلوں پہ چرکے کھائے ہوئے, اپنے سینوں پہ زخم سجائے ہوئے, اس طرح نکلے. عبد الرحمن ابن عوف کہتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ, میں نکلا, میرے گھر والوں کو پتا چلا میں اونٹ پہ سوار, بیوی پیچھے, بیٹا گود میں, سب کچھ بیچ باچ کے, پیسے پوٹلی میں باندھے ہوئے. سب سے پہلے سسرال والوں کو علم ہوا, بھاگے ہوئے آئے, میرے اونٹ کی مہار تھام لی, کہنے لگے جانا ہے تو جاؤ, ہماری بیٹی چھوڑ کے جاؤ. بیوی چھین لی,
फिर अपने घर वाले आ गए, कहां कहां जाते हो? कहा मदीने वाले के पास जाता हूं। कहा फिर ये बेटा हमारा है, इसको साथ नहीं ले जा सकते। कहा दिल पे चोट पड़ी, अपना लखते जिगर, अपना बेटा, और बेटे की मोहब्बत सिर्फ बाप जानता है, औरों को इल्म नहीं कि बेटा किसको कहते हैं। जिसको रब ने बेटा दिया हो या उससे कदर पूछो, या जिसको दे के छीन लिया हो उससे कदर पूछो। कहा या बेटा छोड़ दो या मोहम्मद की मोहब्बत छोड़ दो। कहा एक दफा कपकपी नारी हो गई, निगाह उठाई आसमान की तरफ देखा, फिर कह लगे एक बेटा, हजार बेटा हो मोहम्मद पे कुर्बान है, ले जाओ, परवाह नहीं है, बेटा छीना। भाई आए, उन्होंने माल की पोटली छीनी। बड़ा भाई आया, उसने ऊंट भी छीन लिया। कहा जाना है तो इसी तरह जाओ। कायनात के इमाम की बारगाह में पहुंचे, होंठ भूख से फट गए थे और पैर चलने से फट गए, पैरों से भी खून, होंठों से भी खून। कायनात के सरदार, थकलैन के ताजदार, इमाम हुदा नमाज जहर से फारिग हुए, सलाम फेरा, पलट के देखा तो सामने अब्दुल रहमान खड़े हैं। कहा अब्दुल रहमान कब आए? कहा अल्लाह के हबीब अभी आया हूं। कहा कहो कैसे आए? कहा आका सब कुछ लुटा के आया हूं, दीन बचा के आया हूं। फरमाया अब्दुल रहमान दीन बचा के आए हो, सब कुछ लुटा के आए हो तो कुछ भी नहीं लुटाया है, जन्नत पा के आ गए हो, अल्लाह की रजा पा के आ गए हो। ये लोग, एक सहाबी उठता है, अब्दुल रहमान का किस्सा सुनता है, अर्ज करता है आका बीवी भी इससे छीन ली, बेटा भी छीन लिया, दौलत भी छीन ली, अल्लाह के रसूल मेरा जितना माल है दो हिस्सों में तकसीम, आधा इसको दे दीजिए आधा मुझको दे दीजिए। एक ने कहा अल्लाह के हबीब इसका कोई घर नहीं, मेरा आधा घर ले लीजिए। एक ने कहा या रसूल अल्लाह मेरी दो बीवियां, एक को तलाक दे देता हूं, इसको कहिए उससे निकाह करके अपने घर को आबाद कर दे। कुछ हिजरतों के सताए हुए, कुछ मुहाजिरों के बोझ उठाए हुए, कुछ इमाम कौनैन की यसरम में तशरीफ आवरी से पहले, यसरम में हर साल वबा फूटती थी जर्द बुखार की, लोग तपे जर्द में मुब्तला होते थे। वो तो कौनैन का ताजदार आया, रहमत मुजस्सम बन के आया, और उसने अपने हाथ दुआ के लिए उठाए। उसने कहा अल्लाह मेरे बाबा खलीलुल्लाह ने मक्का के लिए तुझसे दुआ मांगी थी, मैं मदीना के लिए तुझसे दुआ मांगता हूं। अल्लाह मदीने को बीमारियों से पाक कर दे। ये मेरे आका की दुआ का असर था कि आज तक मदीने में कोई वबा नहीं पड़ी है। तो बहरहाल जो पहले पहल हिजरत करके आए थे बुखारों के मारे हुए, बुखारों ने उनकी कमरों को झुका रखा है, और बंदे ही कितने शुमार किया गया तो जवान 200 से ज्यादा नहीं थे, कुल तादाद बूढ़े शामिल किए गए और 14 और 14 और 15-15 साल के बच्चे शामिल किए गए, तो तब जाके 313 बने, तब जाके। लेकिन उस वक्त भी जबकि सिर्फ 313 थे, ना खौफ था ना दहशत थी,
نہ دشمن کا روب تھا نہ مخالفوں کی ہیبت تھی، اگر تھا تو اپنے اللہ پر توکل تھا، اپنے رب پر اعتماد تھا۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا دشمن بڑا لشکر لے کے آیا مدینے والوں کو مٹانے کے لیے۔ سرور گرامی نے کہا ہم مدینے کی دیواروں کے پیچھے رک کر ان کا انتظار نہیں کرتے، کھلے میدان میں جا کر ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور ضیاء الحق 10 کروڑ آدمی، اس پاکستان کا باسی، اور تو راجیو گاندھی کے سامنے لمبا لیٹ گیا ہے اور سونیا کے سامنے رکوع کر رہا ہے، اور اگر اس سے فرصت ملی تو ایک بزرگ کی قبر پہ جا کے دھاگے باندھنے شروع کر دیے۔ مجھے اور ساری باتوں کی سمجھ آ گئی، دھاگوں کی سمجھ نہیں آئی ہے۔ وہ دھاگے ہی باندھنے تھے تو اتنی دور جانے کی کیا ضرورت تھی، یہ بابا چھتری والا یہاں پڑا ہے اس کو دھاگے باندھ لیتا ہے، دھاگے باندھنے تھے نا۔ اور کسی وکیل نے کہا کسی بستی کے ایک چودھری نے کسی بندے کو قتل کر دیا، گاؤں میں بھی بڑے وکیل تھے، بندہ قتل کرنے والا چودھری تھا، گاؤں کے وکیلوں نے کہا بابا اس کے بیٹوں کو ہم کو وکیل کرو، ہم مقدمہ لڑیں۔ کہنے لگے نہیں نہیں یہ بڑا چودھری آدمی ہے، ہم شہر کا وکیل کریں گے۔ شہر کا وکیل کیا 3200 روپے پر، اس زمانے میں 3200 روپیہ بڑی بات تھی، 3200۔ وکیل نے بڑا مقدمہ لڑا، آخر چودھری پھانسی چڑھ گیا۔ پنڈ کے وکیلوں کو پتا لگا کہ چودھری پھانسی لگ گیا، آئے چودھری کے بیٹوں کے پاس، کہا چودھری کا کیا بنا؟ کہنے لگا وہ تو پھانسی لگ گیا۔ کہنے لگا فیس کتنی دی تھی؟ کہنے لگا 3200 روپیہ۔ کہنے لگا یہ کام تو ہم 3200 روپے میں کر سکتے تھے، اگر پھانسی لگوانا تھا تو شہر کے وکیلوں کو کرنے کی کیا ضرورت تھی، اور یہ کام ہم صرف 3200 روپے میں کر دیتے۔ او ضیاء الحق صاحب، اور کوئی مجسٹریٹ ہے تو لکھے، ان سی آئی ڈی والوں نے کیا لکھنا ہے بیچاروں نے، کسے پڑی ہے کہ جا سناوے پیارے پی کو ہماری بتیاں، نہ انگ چینا نہ نیند نینا، نہ آپ آمیں نہ بھیجے پتیاں، اور تو بے غیرت انسان ہے کہ اپنے سینے پہ تمغے لگائے ہوئے اور ایک ہندو عورت کے سامنے رکوع کر رہا ہے، اس سے بہتر تھا تو مر جاتا، مسلمانوں کا قائد نہ کہلواتا۔ کیا کہتے ہو؟ آج کہتے ہیں اگر یہ بے غیرتی کرنی تھی پھر وہاں جانے کی کیا ضرورت تھی، ہائے۔ اور لوگوں ایک بات سن لو، سی آئی ڈی والا لکھو، اس کو پہنچاؤ، جو اپنوں سے لڑا کرتے ہیں وہ بیگانوں سے لڑنے کی ہمت، تم اپنوں سے ہمارے خلاف۔ حجاج بن یوسف کے زمانے میں ایک دفعہ حملہ ہوا تو ایک عورت نے کہا کمانڈر عورتوں کے اوپر چڑھ دوڑا، مارا عورتوں کو بڑا، جب بندے لڑنے کے لیے آئے تو اپنی بیوی کے پیچھے جا کے چھپ گیا۔ اس نے کہا اسد علیہ وفی الحروب نعمت، اور میرے خلاف تو شیر تھے، مردوں کے مقابلے میں بھیڑ بھی نہیں نکلے، ہم کو مارنے کے لیے تو بڑے دلیر، پولیس فوج، یہ بیچارے پولیس فوج ہمارے بھائی ہیں، ان بیچاروں کا کیا ہے؟ لیکن تم، قرآن کہتا ہے، مومنوں کی شان بیان کرتا ہے، اشداء علی الکفار رحماء بینہم، مومن وہ ہیں جو اپنوں کے لیے نرم، غیروں کے لیے گرم، ہو ہلکا یاراں تو بریشم کی طرح گرم، ہو ہلکا یاراں
تو بریشم کی طرح نرم، رسم حق و باطل ہو تو فولاد ہے مومن. لیکن یہ مومن شب موم کر لیا، سحر آہن بنا دیا. ہمارے لیے فولادی اور اندرا گاندھی کے بیٹے کے لیے موم کا. اور لکھا ہے اخباروں نے، لکھا ہے کہ اندرا گاندھی کے بیٹے نے سلام بھی نہیں لی، یہ جپے مار کے ڈال گیا. وہ سلام لینے کے لیے تو جپے مار دے پیا. ایسا انہیں قوم نو بھی جفا ماریا، چھڈن دا نام ہی نہیں لیتا. قوم کو بھی جفا مارا ہوا ہے، اس سے سلام لینا. اور لوگ کہتے ہیں ڈپلومیسی ہے، یہ ڈپلومیسی اسلام کے اندر نہیں ہے. یہ ڈپلومیسی اسلام کہتے کیا ہے؟ کہتے ہیں کوئی بات نہیں، ہم کو بچا لیا ہے. ہم نے کہا بزدلی سے اگر کوئی قوم بچا کرتی تو کبھی بہادروں پہ موت نہ آتی. بزدلی بھی کبھی قوموں کو بچاتی ہے، قوموں کو بہادری بچاتی ہے. آؤ، اگر یقین نہیں آتا تو محمد کے ستاروں کو دیکھو. صلی اللہ ہو، سرور کائنات کی وفات ہو چکی ہے، آپ کی نعش مبارک مسجد نبی کے ساتھ حجرہ صدیقہ میں رکھی ہے. لوگوں کو پتا چلتا ہے، چار گروہ، ایک کوہستان کے قبائل کا، ایک مسلمہ کے ساتھیوں کا، ایک مانعین زکات کا، ایک روم کے لشکروں کا. چار گروہ مدینہ کی طرف دیکھ رہے ہیں. اور مسلمانوں، آج تمہیں اپنی تاریخ بھی بھول گئی ہے، آج کچھ یاد نہیں رہا. آج ہم سب چیزیں بھول چکے ہیں. آج ہم نے کفر کو اسلام اور اسلام کو کفر بنا دیا. آج خرد کا نام جنو اور جنو کا خرد رکھ دیا. بزری ابھی مسلمان، اور سوچو تو صحیح، آج بھی جس کے دل میں ایمان ہے نبی کی وفات کی بات سن کر اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں. آتے ہیں کہ نہیں آتے؟ نبی، اور جن کے پاس نبی تھا علیہ السلام، جو ان کے پیچھے نمازیں پڑھتے تھے، جو اس کے جھنڈے کے نیچے جہاد کرتے تھے، اور جو اس کے چہرہ پرانوار کو دیکھ کے اپنے آپ کو جنتی بناتے تھے، جو اس کے چہرے کو دیکھ کے اپنی آنکھوں کو ٹھنڈک میں ڈالتے تھے، آج کس کو دیکھے؟ آج ان کو نبی کا چہرہ اقدس نظر نہیں آتا. کتنا بڑا غم ہے. میں کہتا ہوں سارے کائنات کے غم میں ایک طرف اکیلے مدینے والے کی وفات کا غم، امام کائنات نہیں رہا. تو غم کا عالم یہ تھا کہ بلال نے حضور کی وفات کے بعد اذان کہنی چھوڑ دی تھی. اور جب لوگوں نے کہا تھا بلال اذان کیوں نہیں کہتے، تو اس نے کہا تھا اب اشہد ان محمد رسول اللہ کہہ کے میں کس کے چہرے کو دیکھوں گا. لوگوں کے غم کا عالم، غم کی حالت یہ تھی کہ لوگ کہتے تھے اگر ہمارے سینوں پہ احد پہاڑ بھی رکھ دیا جاتا تو سینہ اتنا مچلا ہوا اور مسئلہ ہوا نہ دکھائی دیتا جتنا محمد کریم کی وفات سے دکھائی دیتا. اور فاطمہ الزہرا نے کہا تھا سبت علیہ مصائب لو انھا سبت الایام سرن لیالیا، مجھ پہ میرے باپ کی وفات کے ساتھ اتنے غم ٹوٹ پڑے کہ اگر دنوں پہ ٹوٹتے تو دن سیاہ ہو جاتے، راتوں میں بدل جاتے. اتنا غم ہوا کہ فاروق جیسا بہادر آدمی اپنے اعصاب گم کر بیٹھا. اس نے تلوار نکال لی اور کہا جو کہے گا کہ محمد فوت ہو گئے میں اس کی گردن کو اڑا دوں گا. ہوش حواس گم ہو،
مدینے میں اس طرح آہو بکا ہوا کہ اس طرح معلوم ہوتا تھا زمین کا کلیجہ شک ہو جائے گا, آسمان پھٹ جائے گا. اتنا لوگوں کو غم تھا. عین اس غم کے عالم میں خبر پہنچی کہ قبائل کوہستان نے ارتداد کا اعلان کر دیا, غیر مسلم ہونے کا اعلان کر دیا. اور صرف یہ اعلان کیا نہیں بلکہ مدینے پہ چڑھائی بھی کر دی. ابھی یہ خبر ختم نہیں ہوئی. اے سنو سنو, ہمارا جیال کہتا ہے ہم کس سے لڑے, ادھر انڈیا ہے ادھر کابل ہے. ہم نے کہا دشمن بھی دو ہی ہیں, یا شمال کا ہے یا مشرق کا اور جنوب کا ہے. اگر تم ان سے نہیں لڑ سکتے تو فوج رکھنے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر کراچی کے سمندروں سے لڑنا ہے, پھر کس سے لڑنا ہے؟ یا اپنی قوم سے لڑنا ہے؟ دشمن تو یہی ہے. ان کا مطلب یہ ہے کہ دشمن بھی ہماری مرضی کا چھوٹا سا ہونا چاہیے, تب ہم لڑیں گے. جس طرح ہمارے ہاں کبھی رستم زمان ہوتے تھے اور نوکی سے جھگڑا ہو گیا, اس نے ایک ہی پٹکی ماری بازو نکل گیا, کہنے لگا بڑا بھائی مان ہے میرا بازو توڑ کے مجھ کو گرانا چاہتا ہے. اس نے کہا کشتی کر رہے ہو پیار کر رہے ہو؟ ان کا مطلب یہ ہے رستم زمان ہم بنے کن کو گرا کے؟ مولوی عبد الخالق قدوسی کو گرا کے. لو یہ بیچارہ تو پہلے ہی گرا ہوا ہے. ضیاءُ الحق بھی کمانڈر ان چیف ہے, سالار ہے, اب مقابلہ کرنا چاہتا ہے کس سے؟ مولوی فضل الرحمان سے یا بٹوں کی یتیم بیٹی سے؟ اور بیچارہ اس کا باپ ہمارا مقابلہ نہیں کر سکا, تم اس کی بیٹی سے مقابلہ کر رہے ہو, حالت کیا ہے؟ ان کا مطلب یہ ہے دشمن بھی ہماری مرضی کا. اور جب سیاچین پہ انڈیا نے قبضہ جما لیا, انڈیا نے فوجی دور میں, سیاستدانوں کے دور میں نہیں, فوجیوں کے دور میں, ماشاء اللہ کے دور میں, کہتے ہیں قبضہ کر لیا, پھر کیا, وہاں تو گھاس بھی نہیں ہوتی, گھاس تو اس سڑک پر بھی نہیں ہوتی, یہ بھی انڈیا کو دے دو. پھر گھاس تو تمہارے سر پر بھی نہیں ہوتی, یہ عجیب بات ہے, یہ عجیب جواب ہے. قومیں مقابلے کرنے کے لیے یہ سوچا کرتی ہیں گھاس ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی. وہ کسی بھیا کی طرح کہہ گا ہمارے ماموں کے گھر آنا تو پھر ہم سے لڑائی کرنا, پھر ہم تم کو دیکھیں گے. بھئی لڑائی کے لیے پہلے تمہارے ماموں کے گھر ڈھونڈے کدھر ہے؟ ان کا حال دیکھو ذرا, یہ مسلمان ہیں جنہیں دیکھ کے شرما یہود. کیا مسلمانی ہے؟ تم ہنستے ہو, کعبے کے رب کی قسم رونے کی بات ہے, رونے کی بات ہے, رونے کی. جب 313 تھے تو ڈرے نہیں تھے, جب 313 تھے تو, اور اب 10 کروڑ ہے اور منہ پتیلے جتنے بڑے ہیں. 10 کروڑ. لیکن کونین کے تاجدار نے کہا تھا, کونین کے تاجدار نے کہا تھا F-16 بھی ہے, F-15 بھی ہے, میراج بھی ہے, مگ بھی ہے, لڑتے نہیں. اور کونین کے تاجدار نے جب مومنوں کو لڑایا, نہ کسی کے پاس تیر تھا نہ تلوار تھی, کسی کے پاس نیزہ تھا تو ڈھال نہیں تھی, اگر کمان تھا تو چھوڑنے کے لیے تیر نہیں تھا, اگر تیر تھا تو بچاؤ کے لیے زرہ نہیں تھی, لیکن تھا تو رب پر ایمان تھا, اللہ پر اعتماد تھا. اور انہی کے متعلق اقبال نے کہا تھا کہ کافر ہے تو شمشیر پہ کرتا ہے بھروسہ, اور مومن ہے تو بے تیغ بھی لڑتا ہے.